اداکارہ دیدار نے کئی سال بعد پرفارمنس کا مظاہرہ کر کے شوبز میں واپسی کا اشارہ دے دیا۔ اس موقع پہ فنکاروں کا کہنا تھا کہ لاہور ثقافتی شہر ہے، یہاں زیادہ سے زیادہ تفریحی تقریبات کا انعقاد خوش آئند ہے۔ میلے کا سما تھا، لوگوں نے اتنا زیادہ انجوائے کیا ہے، دیدار کی پرفارمنس تو بالکل بلاک بسٹر رہی ہے۔ ایسے میوزیکل ایونٹس ہوتے رہنا چاہیے جو ہمارے آرٹسٹ ہیں وہ زیادہ سے زیادہ بیزی ہوں، اور انڈسٹری جتنی بھی گرو کرے اتنے اس میں پاکستان کا بھی فائدہ بٹ ہونے چاہیے، تاکہ نئے ٹیلنٹ کو بھی موقع ملنا چاہیے کہ وہ آگے آئیں۔ اس طرح کے لاہور میں ایونٹس ہونے چاہیے، اور ایونٹس بہت کم ایونٹس ہو گئے تھے، اور میں بہت مبارکباد دوں گا ان کی انٹائر ٹیم کو جنہوں نے یہ آرگنائز کیا۔ میوزیکل شو میں فنکاروں نے اپنی آواز کا جادو جگایا، اور کسی نے رقص پر پرفارمنس سے داد وصول کی۔ تقریب میں شو بھی ستاروں سمیت شہریوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ کیمرہ مین محمد عتیق کے ساتھ عمران راج، 92 نیوز، لاہور۔